افق شفق میں ہے ظاہر وہی لہو اب تک افق شفق میں ہے ظاہر وہی لہو اب تک مہک رہی ہے جہاں میں وہ مشکبو اب تک مہک رہی ہے جہاں میں وہ مشکبو اب تک حسین نے جو کیا تھا حسین نے جو کیا تھا وہ آخری سجدہ فضا میں گونج رہی ہے صدائے ہو اب تک فضا میں گونج رہی ہے صدائے ہو اب تک افق شفق میں ہے ظاہر وہی لہو اب تک زمین مشہد اقدس ہنوز گریا کنا زمین مشہد اقدس ہنوز گریا کنا ہے ذرہ ذرہ میں خون نبی کی بو اب تک ہے ذرہ ذرہ میں خون نبی کی بو اب تک وہ ہاتھ جس کو یزیدی اسیر کر نہ سکے وہ ہاتھ جس کو یزیدی اسیر کر نہ سکے وہ ہاتھ سبت نبی کا ہے باوضو اب تک وہ ہاتھ سبت نبی کا ہے باوضو اب تک ولا تقول لمن یقتل آیت سے ولا تقول لمن یقتل کی آیت سے چلی حیات شہیداں کی گفتگو اب تک چلی حیات شہیداں کی گفتگو اب تک گرے بچاک ہیں جن کے وہی تو قاتل ہیں گرے بچاک ہیں جن کے وہی تو قاتل ہیں ہے کوفیوں کو حسینوں کی جستجو اب تک ہے کوفیوں کو
हुसैनों की जुस्तजू अब तक उफक शफक में है जाहिर वही लहू अब तक तुम्हें है नज़्मी ताल्लुक शहीद आज़म से तुम्हें है नज़्मी ताल्लुक शहीद आज़म से संभाल बैठे हो दादा किया बुरू अब तक संभाल बैठे हो दादा किया बुरू अब तक उफक शफक मैं है जाहिर वही लहू अब तक महक रही है जहाँ में वो मुश्कबू अब तक महक रही है जहाँ में वो मुश्कबू अब तक